नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आप सबको पता चला होगा कि पाकिस्तान के कई इलाकों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए और अल्लाह ताला हम सबको नाकानी आफात और बलियात से महफूज रखे। देखिए, जब से दुनिया बनी है उस वक्त से लेकर अब तक और ता क़यामत आफात और बलियात पेश आते हैं और आते रहेंगे। ज़रूरत इस बात की है कि आफात और बलियात के असबाब क्या हैं, अवामिल क्या हैं, उनको जाना जाए और उनकी रोकथाम का बंदोबस्त किया जाए। और ये इंसानी अकल के ऐन मुताबिक भी है और इस वक्त की अहम ज़रूरत भी है। बाज़ लोग इसको महज साइंस का ही करिश्मा तसव्वुर करते हैं और इसके असबाब को साइंसी वजूहात के ज़ाविये से ही परखते हैं, जबकि अहले इस्लाम का इस बारे में नज़रिया वही है जो कुरान और सुन्नत से मख़ूज़ है। साइंसी वजूहात का दारो मदार भी अल्लाह के हुक्म के ऐन मुताबिक है। इसीलिए महज साइंसी वजूहात तक महदूद रहने के बजाय इसके आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म और इरादे को असरअंदाज मानना चाहिए। दुनिया में जो फसाद रूनुमा हुआ है या जो फसाद रूनुमा होता है, इस बारे में अल्लाह ताला का इरशाद मौजूद है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बैरोबर में जो फसाद लोगों में बर्पा होता है वो उनके अपने करतूतों की वजह से होता है। उनके आमाल ऐसे होते हैं कि उनके ऊपर फसाद बर्पा होता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि नबी पाक करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मुसलमान माले गनीमत को घर की दौलत समझने लगे, अमानत गनीमत समझकर दबाई जाने लगे, ज़कात को ताउन समझा जाने लगे, दीनी तालीम दुनिया के लिए हासिल की जाए, इंसान अपनी बीवी की अताअत करने लगे और माँ को सताए, दोस्त को करीब करे और माँ बाप को दूर करे, इंसान की इज़्ज़त इसलिए की जाए कि वो शरारत न फैलाए, गाने बजाने और औरतें और गाने बजाने वाले सामान की कसरत हो जाए, शराबें पी जाने लगें और बाद में आने वाले लोग उम्मत के पिछले लोगों पर लानत करने लगें, तो उस ज़माने में सुर्ख आंधियों और ज़लज़लों का इंतज़ार करो, ज़मीन में धंस जाने और सूरतें मनसख होने और आसमान से पत्थर बरसने के भी मुंतज़िर रहो। और इन अज़ाबों के साथ साथ दूसरी इन निशानियों का भी इंतज़ार करो जो पै दर पै इस तरह ज़ाहिर होंगी जैसे किसी लड़ी का धागा टूट जाए और लगातार इसके दाने गिरने लगें। देखिए, एक रिवायत में आता है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं एक शख्स के साथ उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिदमत में हाज़िर हुआ और मेरे साथी ने इनसे सवाल किया, उम्मुल मोमिनीन हमें ज़लज़ले के मुताल्लिक़ बताइए कि वो क्यों आता है। इसके जवाब में उन्होंने फरमाया, जब लोग ज़ना को हलाल कर लें, शराबें पीने लगें और गाने बजाने का मशगला अपना लें, तो अल्लाह ताला की गैरत जोश में आती है
اور زمین کو حکم ہوتا ہے کہ زلزلہ برپا کر دے۔ پس اگر اس علاقے کے لوگ توبہ کر لیں اور بدعمالیوں سے باز آ جائیں تو یہ ان کے حق میں بہتر ہے، ورنہ ان کے لیے ہلاکت ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے مبارک میں زلزلے کا جھٹکا محسوس ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمین پر اپنا ہاتھ مبارک رکھ کر فرمایا، اے زمین تو ساکن ہو جا۔ پھر لوگوں کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا، تمہارا رب جانتا ہے کہ تم اپنی خطاؤں کی معافی مانگو۔ اس کے بعد زلزلے کے جھٹکے رک گئے۔ دیکھیے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ خلافت میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے لوگوں، یہ زلزلہ ضرور کسی بڑے گناہ کی وجہ سے آیا ہے۔ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک مرتبہ کوفے میں زلزلہ آیا تو انہوں نے یہ اعلان کیا، اے لوگوں، یقیناً تمہارا رب تم سے راضی ہو چکا ہے اور اپنی رضامندی چاہتا ہے، تو تم اسے راضی کرو اور اس کی طرف رجوع کرتے ہوئے توبہ کرو، وگرنہ اسے یہ پرواہ نہ ہوگی کہ تم کس وادی میں ہلاک ہوتے ہو۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے گورنروں کو پیغام بھیجا تھا کہ سنو، اچھی طرح جان لو کہ زلزلے کے جھٹکے سزا کے طور پر آتے ہیں۔ تم لوگ صدقہ خیرات کرتے رہا کرو اور استغفار میں لگے رہو۔ نیز حضرت آدم علیہ السلام کی دعا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اگر تو ہمیں معاف نہ کرے گا، ہم پر رحم نہ فرمائے گا تو ہم تباہ ہو جائیں گے۔ کثرت سے پڑھا کرو۔ اور شام میں زلزلے کے موقع پر سیدنا عمر بن عبدالعزیز نے انہیں یہ لکھ کر بھیجا، جس کا ترجمہ ہے کہ نکل جاؤ اور جو شخص صدقہ کر سکتا ہے وہ ضرور کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، بے شک اس نے فلاح پائی جو پاک ہو گیا، اور جس نے اپنے رب کا نام یاد رکھا اور نماز پڑھتا رہا۔ توبہ، استغفار، صدقہ اور بعض اہل علم کے نزدیک ایسے موقع پر جماعت کے علاوہ اکیلے انفرادی نماز بھی پڑھی جا سکتی ہے۔ چنانچہ بیکئی شریف میں صلی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے، سید ابن عباس نے بصرہ میں زلزلہ نہ ہونے یا رکنے کی وجہ سے نماز پڑھی۔ یاد رکھیں کہ زلزلہ اور دیگر قدرتی آفات محض عذاب ہی نہیں بلکہ اللہ کے نیک بندوں پر آزمائش بھی آتی ہے۔ اسی لیے رجوع اللہ کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں بسنے والے تمام افراد سے گزارش ہے کہ آفت زدہ لوگوں کی بلا تفریق مذہب بحیثیت انسان ہر ممکن امداد کی جائے اور اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی جائے۔ دیکھیے ان تمام احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی بڑا گناہ سرزد ہوتا ہے تو اللہ کی غیرت کو جوش آتا ہے اور زمین ہلنے لگتی ہے۔ اور آج ہمارے یہاں گناہوں کی جو کثرت ہے اور گناہوں کو گناہ نہ سمجھنے کی جو بیماری ہے جو ہم نے اپنے اندر طاری کر لی ہے، اس سے توبہ کریں اور اللہ سے معافی مانگیں، کیونکہ یہ جب زلزلے آتے ہیں تو وادیوں کی وادیاں تباہ ہو جاتی ہیں، نسلوں کی نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان آفات و بلیات سے محفوظ فرمائے اور اللہ تعالی ہم سب کو اجتماعی طور پر توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔